अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन। आज मैं आप दोस्तों के लिए जो वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूँ, ये टाइमिंग के लिए है। मोहतरम नाजरीन, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक भी करें, शेयर भी करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइबर नहीं किया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हर नई आने वाली तिब्बी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। मोहतरम नाजरीन, इससे पहले जो हमने वीडियो शेयर की थी उसमें इस नुस्खे का हमने मुकम्मल अज्जाए तरकीबी बनाने का तरीका बताया था। आज कुछ आर्डर दे उसको पैक करने लगे थे, मैंने सोचा कि आपको भी बताऊं। मोहतरम, ये जो नुस्खा मैं आपके सामने कैप्सूलों में बना रहा हूँ, ये टाइमिंग के लिए है। वक्त ख़ास से 4 घंटे पहले एक खुराक खानी होती है। उसको पानी से खाएं, ये दूध से खाएं या चाय से खाएं, इंशाअल्लाह ताला ये 100% गारंटी से रिज़ल्ट मिलता है। चाहे कोई कितना ही कमज़ोर क्यों ना हो। मेरे दोस्तों, ये जो हमारा नुस्खा है बग़ैर किसी गलत अशिया से तैयार किया गया है। और जो इंग्लिश मेडिसन, अंग्रेज़ी दवाइयाँ खाते हैं, वियागरा खाते हैं, उनसे मेरी दरख्वास्त है कि आप वो दवाइयाँ ना खाएं, वो गोलियां ना खाएं। उनसे बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। हमने ये जो नुस्खा आपके सामने तैयार कर रहे हैं, ये प्योर देसी जड़ी बूटियों और कुश्ता जात से मुश्तमिल नुस्खा है। इसके अंदर तकरीबन 16 अद्वियात जो अज्जाए तरकीबी में शामिल हैं। 3 स्टेप पे हम इसको मुकम्मल तैयार करते हैं। कुछ को गोलियां बनाते हैं, कुछ नुस्खे के छोटे कैप्सूल बनाते हैं जो ये वाले हैं, और जो कल वाला इससे पहले जो हमने नुस्खा शेयर किया था अज्जाए तरकीबी का, उसका ये नुस्खा है। उसके अंदर ज़ाफ़रान, साला मिस्री, साला पंजा और कुश्ता शिंगरफ और कुश्ता सैंखिया इसमें शामिल है। मेरे दोस्तों, ये बहुत ही कमाल दर्जा का नुस्खा है। इसके अंदर हम कुचले का जोहर जो है वो भी इसके अंदर इस्तेमाल करते हैं। मेरे दोस्तों, ये टाइमिंग के लिए बहुत ही कमाल दर्जे का नुस्खा है। अगर आप में से कोई दोस्त इस नुस्खे को पार्सल मंगवाना चाहता है तो हम उसको इंशाअल्लाह ताला ये एक खुराक होती है, लेकिन देखने में आप कह सकते हैं ये इतनी खुराकें हैं। भाई, देसी दवा जो होती है उसकी मकदार तो ज़्यादा ही होती है। इसके अंदर कुश्ता जात हैं, इसके अंदर जड़ी बूटियां हैं। ये जो गोली है इसके अंदर दतूरा जिसको कहते हैं, जोज़ मासल, उसके पानी निकाल कर और अद्वियात डालकर हमने इसको गोली को तैयार किया है। तो और ये हमारे दवाखाना का मशहूर व मरूफ इमसाकी खुराक है। इसके अगर आप चाहते हैं कि हम अपने ख़ास लम्हात में फुल इंजॉय करें तो मेरे दोस्तों, इससे अच्छी आपको कहीं से भी दवा नहीं मिलेगी। मिल सकती है, लेकिन अगर आप इसको खाएंगे तो आप हर दवा को, इंग्लिश दवा को भी भूल जाएंगे। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वियागरा या इस तरह की अद्वियात खाने से परहेज़ करें। सिर्फ देसी हर्बल अद्वियात खाने या इसका इस्तेमाल करें। मोहतरम नाजरीन, इसके बाद हम मर्दाना कमज़ोरी के लिए ये नागन तिला तैयार करते हैं।
یہ پارسل کے لیے ہم ابھی تیار کر رہے تھے، میں نے سوچا کہ آپ کے سامنے بھی رکھوں اس کو۔ یہ ناگن تیلا ہے، اس کو کچھ دوستوں نے ہمیں کال کر کے بار بار پوچھتے ہیں اس کے لگانے کا طریقہ کیا ہے، پھر ان کو علیحدہ علیحدہ بتانا پڑتا ہے۔ میرے دوستو، اب میں آپ کو اس کو لگانے کا طریقہ بتاؤں گا۔ یہ ڈراپر کے اندر یہ دیکھیے قطروں کی شکل میں ہوتا ہے، لیکوڈ ہے۔ اس کے اندر جو بھی اجزاء ترکیبی ہے، ہم انشاءاللہ اگلی چند دنوں میں نئی جو ویڈیو تیار کریں گے اس کے اندر اس کو بنانے کا طریقہ، اس کے اندر جو اجزاء ترکیبی ہیں وہ بھی ہم آپ کو دکھائیں گے۔ دوستو، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو ناگن تیلے کی جو آنے والی ویڈیو ہے اس کا جب ہی اپلوڈ ہو آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن بھی ملے۔ میرے دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے اس کو لائک کریں، شیئر کریں۔ اگر آپ کو کوئی سوال ہو تو کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا سوال کر سکتے ہیں۔ دوستو، یہ ناگن تیلے کا جو ہے ڈراپر ہے، اس کو لگانا کیسے ہے۔ یہ جو عضو تناسل کا کیپ ہوتا ہے، اس سے بیک جگہ پر جہاں سے ختنہ کیا جاتا ہے، اسے پیچھے سے لے کر اس کو ایسے لگانا ہے۔ تو اس کے جو فائدے ہیں میرے دوستو اتنے زیادہ ہیں اس تیلے کے۔ اگر آپ نے کوئی ادویات بھی استعمال نہیں کی تو آپ اس کی مالش کریں گے تو آپ کو انشاءاللہ تعالی اتنا امساک ملے گا، اتنی ٹائمنگ ملے گی کہ آپ حیران رہ جائیں گے کہ ایک تیلے کے اندر اتنا رزلٹ بغیر کسی ادویات کے۔ یعنی کئی دوست جو ہیں ویاگرا کھاتے ہیں، میرا ان سے چیلنج ہے کہ آپ یہ ناگن تیلا استعمال کریں۔ ناگن تیلا ویاگرا سے بھی زیادہ آپ کو رزلٹ دے گا۔ حالانکہ اس کی روزانہ اس کو مالش کی جاتی ہے، ایسے کرنی ہے، اس جگہ پر، اس جگہ پر اور اس جگہ۔ نفس کے عضو تناسل کے کیپ پر بھی اس کو نہیں لگانا اور نیچے والی جگہ پر بھی نہیں لگانا۔ تو آپ نے اس جگہ پر اور اس جگہ پر جو وینیں ہوتی ہیں اس کے اوپر آپ نے آہستہ آہستہ 5 سے 7 منٹ تک آپ نے اس کو مالش کرنا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ نے کپڑے وغیرہ پہننے ہیں تو پہن سکتے ہیں۔ اگر اس کے اوپر باریک جو شاپر ہوتا ہے اس کو پٹی کی طرح کاٹ کر اوپر لپیٹ کر سو جائیں، صبح نیم گرم پانی سے دھو دیں تو پہلے دن ہی آپ کو اس کا رزلٹ ملے گا۔ اتنا رزلٹ ملے گا کہ آپ کے پہلے دن ہی اس کے جو آپ نے رقم خرچ کی ہوگی وہ پوری ہو جائے گی، اتنا رزلٹ ملے گا۔ میرے دوستو، مجھے امید ہے کہ آپ کو ناگن تیلے کی اور امساکی جو ہمارے کیپسول ہیں ان کو آپ نے پسند کیا ہوگا۔ اگر آپ نے پسند کیا ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، دوستوں کو بتائیں۔ پیور دیسی ہربل ادویات کا ہم نے یہ نسخہ تیار کیا ہے۔ جو نسخہ اس کو بنانا چاہتا ہے وہ اس سے پہلے والی ویڈیو جو ہے اس میں اس نسخے کے مکمل اجزاء ترکیبی بتائے گئے ہیں۔ اگر آپ خود بنانا چاہتے ہیں تو خود بنا لیں، اگر کوئی پارسل منگوانا چاہتا ہے تو ہم سے رابطہ کریں۔ محترم ناظرین، یہ ہے ہمارا یشفین طیبہ دواخانہ، سندر اڈا، ملتان روڈ، لاہور۔ ہمارا موبائل نمبر ہے 0302419692۔ واٹس ایپ پر بھی ہے، اگر کسی کو ہم سے مشورہ کرنا ہے یا بات کرنی ہے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میں ہوں حکیم سندروی، طیبہ دواخانہ، لاہور۔ میرے دوستو، اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔